السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایس ایم پاور پوائنٹ اور میں ہوں سونیا صداقت۔ تحصیل کمالیہ دربار شاہ شاہ بلنارہ کا 3 روزہ سالانہ عرس شروع ہے، جس میں کبڈی کا ثقافتی پروگرام بھی شروع ہے۔ ہمارے بیرے چیف ندیم عباس وہاں موجود ہیں، ان سے تفصیلات جانتے ہیں۔ جی ندیم عباس، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ کافی لوگ عقیدت مند ہیں، جو یہاں دعائیں مانگنے آتے ہیں، اپنے عقیدت کا اظہار کرتے ہیں۔ یہ 3 روزہ عرس ہے، پہلے دن میں سے یاد ہوئی ہے اور یہ کبڈی وغیرہ کا سلسلہ ہے۔ جی یہ پنجابی ثقافتی کھیل ہے، اور یہاں پر لوگ بہت بڑی تعداد میں لوگ دیکھنے بھی آتے ہیں، اور پورے پنجاب سے اس میں لوگ کھلاڑی ہیں جو یہاں کھیلنے آتے ہیں، اور بہت شوق اور جذبے سے یہ کھیلتے ہیں۔ تو اب بات کرتے ہیں مزید، یہ کہاں کا پیر نہ پیر اور بڑے نام کھڑکاری ہے، چار پاس سنیلے شرازی بادشاہ، اللہ پاک سلامت رکھے ہوا اور شرازی ہو، اللہ انہوں نے مریدہ میں سلامت رکھے، اور آلے جانتا جیرے ساڑے دوست مار باپ کاٹھیے بلوچ جتنی قوم آئی تاول کرانا لیے، اللہ پاک سلامت رکھے، ولی دی رونا دوبالا کر دے، اللہ پاک پاک سلامت رکھے۔ جی اچھا رڑا جی ہو واہ چودری گرام ہر گروپ چیف اچھا درسا ہے اگر چاہتا ہے اور یہاں پر بچے بھی، یہ دیکھیں بچے بھی بہت شوق سے یہ کرتب کر رہے ہیں۔ جی اور ساتھ میں دربار سخی شہاب الشانارہ، اس کے لوگ مزارات پر آتے ہیں، فاتحہ خانی ہوتی ہے، دعا ہوتی ہے، اور لوگ بہت شوق سے یہاں پر آتے ہیں۔ بہت بڑی تعداد میں لوگ عقیدت مند ہیں اور بہت دور سے آتے ہیں۔ اور اب بات کی جائے تو یہاں پر بازار ہیں، سٹال لگائے جاتے ہیں جس میں کھانے پینے کی اشیاء ہیں اور بہت سے، اور بچوں کے لیے کھلونے، کھانے پینے کی اشیاء، جھولے بھی ساتھ میں لگائے جاتے ہیں۔ تو یہاں پر بچے بھی بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، اور کھانے پینے کی اشیاء کا وار میں یہاں پر سٹال لگائے جاتے ہیں۔ جی صداقت، تو اب تک یہی اپ ڈیٹ تھی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے دیکھتے رہیے ایس ایم پاور پوائنٹ۔